वेलकम टू मेरी सहेली। वालेकुम अस्सलाम, ईशा बात कर रही हूँ लाहौर से। जी फरमाइए। एक्चुअली मैं जिस कंपनी में काम करती हूँ ना, उधर प्रोफेशनल जेलेसी और बहुत ज़्यादा ग्रुपिंग है, एक्सट्रीम लेवल की नेगेटिविटी है यहाँ पे। तो होता ये है कि मेरे सामने अगर कोई गलत बात करता है तो मैं उसको फौरन ब्लंटली जवाब दे देती हूँ। तो वो अक्सर ऐसा होता है, जेलेसी से ज़्यादा एनिमिटी हो जाती है वो। तो वो बहुत ज़्यादा, फिर मेरे लिए कुछ चीज़ें अच्छी भी हो जाती है लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम वो चीज़ ख़राब ही होती है। तो सबसे पहले इसको किस तरह से कंट्रोल करें ताकि एक जेलेसी का फैक्टर तो हो लेकिन वो एक एनिमिटी वाली चीज़ है, क्योंकि फिर लोग दुश्मन बन जाते हैं और फिर वो ज़्यादा चीज़ें ख़राब होने लग जाती हैं। बहुत शुक्रिया आपका ईशा जी। समिया आप इस हवाले जी, से क्या मैं कहेंगी? इसमें ये ऐड करना चाहूँगी कि अगर कोई ग्रुपिंग हो रही है और आपके अगेंस्ट बात हो रही है और आप इन्होंने कहा कि मैं वहाँ पे जवाब दे देती हूँ या लड़ लेती हूँ, ब्लंट वे हाँ, जो लेकिन कि पता है क्या एनिमिटी है? बन जाता है। देखने की बात ये है कि आप जहाँ आंसर कर रहे हो आपको वहाँ करना चाहिए कि नहीं। प्रोफेशनल लाइफ में ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप जिससे जो बात कर रहे हो वो राइट पर्सन है या नहीं। अगर राइट। आपको ऐसा लग रहा है कि मेरे अगेंस्ट बात की जा रही है और जो अगेंस्ट बात है वो मेरे वर्क को लेके की जा रही है, तो आपको अपने कोलीग से बहस करने की जरूरत ही नहीं है। नहीं, अब फिर अगर आपको ग्रुपिंग है, 4 लोग एक तरफ हैं, 4 लोग एक तरफ हैं, अब उन्हीं एक ग्रुप में से एक बंदा उधर जाके एक बात उधर करेगा, फिर दूसरा उधर आके करेगा, तो ऑब्वियसली एक केओस सा होगा, फिर नेगेटिविटी आएगी, जेलेसी आएगी, कंपटीशन बढ़ेगा। इस सिचुएशन को ना जो सबसे ज्यादा बेहतर प्रोफेशनल लाइफ में कर सकता है मैनेज, वो आपका हेड है, वो आपका सीईओ है, वो कर सकता है। तो लेकिन ये बजाय बताइए ग्रुपिंग की वजह इसके क्या होती है? ग्रुपिंग बनती क्यों है? हाँ, ग्रुपिंग की बड़ी वजह ये होती है कि एक तो जो सीनियर्स हैं वो अपना ग्रुप बना लेते हैं एक दूसरा। सेकंड, हमारी जो उनसे ये पर्सनालिटी भी है कि कुछ लोगों की पर्सनालिटी मैच जिसके साथ होता है आप उनके साथ कंफर्टेबल फील करते हो, आप उनके पास बैठते हो। दूसरे लोग जो उनसे वो दूसरा ग्रुप बना लेते हैं। हर जगह पे आपको हर टाइप के लोग मिलते हैं। कुछ बहुत एफिशिएंट में मिलते हैं जो सिर्फ इसलिए जॉब कर रहे होते हैं कि मजबूरी है, हमें अपना सिर्फ घर चलाना है इसलिए कर रहे हैं, कुछ ग्रोथ के लिए कर रहे हैं। तो जैसी आपकी नेचर होगी आप वैसे लोगों के साथ अपना नहीं, अब ग्रुप बना समटाइम्स लोगे। सिर्फ एक पर्सन भी होता है जो सबको अपनी तरफ करना चाहता है, तो वो हाँ। सबकी बैक बाइटिंग कर करके उसके बारे में बुरी बात की, उसके बारे में गलत बात की, तो सबको अपनी तरफ करता है, तो उसकी वजह से सारे ऑफिस का एनवायरनमेंट भी खराब होता है। अगर तो वो आपका तो कोलीग है एक पर्सन की हम वजह पर्सनालिटी को से कैसे कर सकते हैं? अवॉइड एनालाइज कैसे किया जा सकता एनालाइज उसको पहले तो हम उसको उसकी अवॉइड तो पर्सनालिटी करने को की कैसे जरूरत चेक ही करें? नहीं है। आपको स्टैंड लेना पड़ेगा उसके लिए, और स्टैंड लेने के लिए देखना फिर वही बात है कि राइट पर्सन के पास जाया जाए, उससे बात की जाए। यकीनन हायर अथॉरिटी से जब आप बात करते हो वैलिड रीजंस के साथ बात को आपको सुनती है। और अगर आपको लग रहा है कि आपको नहीं सुना जा रहा क्योंकि अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के अंदर हमें नजर आता है कि क्वालिटी नहीं है, सुना नहीं जा रहा होता, तो फिर आपके पास बैकअप होना चाहिए अपना। फिर आप जरूर प्लान करें कि अब आपको एक जगह पे, क्योंकि वही टॉक्सिक इन्वायरमेंट फिर आपको मेंटल इलनेस की तरफ ले जाता है, उससे निकल जाएं फिर आप। ऑल राइट। डॉक्टर शिवाना, आप भी मैं चाहूँगी कि आप भी मुझे बताएं, जिस तरह ईशा एक कॉलर थी, उन्होंने कॉल करके कहा कि वो अपना प्रोफेशनल तरीके से जब किसी को रिस्पॉन्स करती हैं तो इन अ ब्लंट वे करती हैं, जो कि उसके लिए प्रोफेशनल जेलसी के साथ साथ सामने वाला एक जैसे कहते हैं ग्रज रख लेता है या एनिमिटी रख लेता है। आप इस हवाले से क्या कहेंगी कि जो ग्रुपिंग्स होती हैं और ये जो सारा रवैया चल रहा होता है? आपको पता है देयर इज समथिंग कॉल्ड मॉब मेंटालिटी एंड हर्ड मेंटालिटी। इस कॉन्सेप्ट को समझना बड़ा जरूरी है। जो मॉब मेंटालिटी होती है ना, उसमें क्या होता है कि एक बंदा जो होता है ना वो पूरे लोगों को अपने पीछे लगा लेता है, और वो जो पीछे अपने लोग लगाता है ना, उन लोगों को कभी कभी ये भी नहीं पता होता कि वो उस बंदे को फॉलो क्यों कर रहे थे, और उनको कॉज भी भूल गई होती है। वो उनको जो पावर मिल रही होती है बीइंग इन अ ग्रुप इज वे मोर देन बीइंग एन इंडिविजुअल। बहुत कम लोग राइट। होते हैं जो अपनी इंडिविजुअल इंफरादी हैसियत से अकेला खड़े होके अपने आप को दिखा सकें कि दिस इज हु आई एम। मेजोरिटी जो होती है, औरतों को भी आप देखें, बंदों को भी, व्हेन दे आर इन अ ग्रुप तो उनका बिहेवियर जो होता है इज टोटली डिफरेंट। उनको एक पावर की फीलिंग होती है, एक राइट। कंट्रोल की फीलिंग होती है। एक इंडिविजुअल बंदे को हरास करना और बुली करना ज्यादा इजी हो जाता है। बात ये नहीं हो रही कि वो अच्छा काम कर रहे हैं या बुरा काम कर रहे हैं, बट दैट्स व्हाई दे मेक अ ग्रुप। अब इस पूरे सूरत हालात के अंदर आपको ये पता चल गया है कि वो एक नेगेटिव लोग, लाइक माइंडेड लोग, कमजोर लोग जो हैं वो इकट्ठे हो गए। कमजोर ही हुए ना जो एक बंदे को बुली कर रहे हैं। कभी भी स्ट्रांग बंदा किसी को बुली नहीं करता, वो इंफरादी काफी होता है। शेर हमेशा अकेला चलता है। ये बकरियां जो गाय होती है ना, ये हर्ड्स के अंदर चलती हैं। तो डॉक्टर ये शिवाना, बकरियां इसको और यहीं से कंटिन्यू करते हैं। मेरे ख्याल में हमारी जी ऑडियंस बहुत ज़्यादा ही रिलेट करी है। हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जी जी मैं एक बैंक में काम करता हूँ, फरहान बोल रहा हूँ जी। जी जी और मैं हैंडसम हूँ, गुड लुकिंग हूँ, और मेहनती भी हूँ, एक सीनियर पोस्ट पे हूँ।
تو اکثر ایسے ہوتا ہے کہ لوگ مجھ سے غلطی کرتے ہیں اور جس کی وجہ سے میں ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہوں اور اس کی وجہ سے کام نہیں کر پاتا. تو مجھے یہ بتائیں کہ اس کا حل کیا ہے؟ جی بہت شکریہ. جی ڈاکٹر شبانہ. جی سمیہ. جی انہوں نے بتایا کہ ایک لیڈنگ سیٹ پہ کام کرتے ہیں اور لوگ ان سے جو ہے سینئر ہیں وہ جیلس ہوتے ہیں, ڈپریشن میں جاتے ہیں, ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں. دیکھیے میں ان سب کو بات بتانا چاہوں گی کہ یہ بھی کہا کہ وہ ہینڈسم بھی ہیں. صحیح. دیکھیں اچھی بات ہے ہینڈسم ہونا تو ماشاءاللہ زبردست ہے کہ اگر آپ جس ایج میں بھی ہیں اور آپ ہینڈسم ہیں اور اچھے طریقے سے کاموں کو لے کے چل رہے ہیں, آپ کے جو سینئرز ہیں اگر وہ آپ سے جیلس ہو رہے ہیں یا آپ سے صحیح طرح سے بات نہیں کر رہا ہے, ایک دفعہ اپنا انالیسس ضرور کر لیں کہ آپ کی ان کی ڈیمانڈ آپ سے کیا ہے. جن لوگوں کے ساتھ ہم کام کر رہے ہوتے ہیں ہمیں یہ لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم بہت پرفیکٹ کام کر رہے ہیں, لیکن ہم ان کے کام کی یا وہ جیسا ہم سے کام چاہ رہے ہیں ہم اسے انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتے. سو کئی دفعہ ہمیں آؤٹ آف دا باکس جانا پڑتا ہے, کیونکہ میں نے یہ فیس کیا, اپنے ارد گرد لوگوں کو دیکھا کہ وہ اپنی طرف سے بہت پرفیکٹ تھے لیکن وہ ان کا خیال تھا کہ وہ لیکن یہاں پہ ان کی سائیکی میرے خیال سے یہ ہے کہ ان کو آلریڈی لگتا ہے کہ یہ ڈیزرونگ ہے, ہینڈسم, گڈ لکنگ, ویل ڈیزرونگ, ایفیشینٹ, لیکن سینئر اتھارٹیز ان کو یہ سمجھتی ہے, ان کی مائنڈ سائیکی کچھ اور ہے. ان کو لگتا ہے کہ وہ ہی از اے پرفیکٹ پرسن فار دیٹ سیٹ. ایک دفعہ وہ اپنا انالیسس دوبارہ کر لیں گے ان کی جو ان سے نا, کیا ان کو یہ لگ رہا ہے یا یہ کہ وہ جو ان سے سینئرز ہیں ان کی ڈیمانڈ ان سے کچھ اور ہے اور اس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میرے ہینڈسم ہونے کی وجہ سے مجھے جیلس ہو رہے ہیں تو آپ شاید صحیح جگہ پہ نہیں ہیں, آپ کو یہاں پہ نہیں ہونا چاہیے. یہاں سے آپ کو اوور تھنکنگ ہے, سیلف انالیسس آپ کو بہت ضروری ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم بات کر رہے تھے نارسسسٹک پرسنالٹیز کی. نارسسسٹک پرسنالٹیز جو ہوتی ہیں وہ اپنے آپ کو اتنا سیلف سفیشینٹ سمجھتی ہیں کہ کوئی بھی اگر ان سے کوئی بھی بات کرے انہیں یہ لگتا ہے کہ نہیں یہ اس لیے مجھ سے بات کی جا رہی ہے کیونکہ یہ مجھ سے جیلس ہو رہا ہے, یہ مجھے جو ان سے نا نیچا دکھانا چاہتا ہے یہ اس وجہ سے. کچھ باسز ایسے بھی تو ہوتے ہیں نا جو چاہتے ہیں کہ ہر کوئی ان کی تعریف کرے بلا وجہ. کچھ یہ بھی ہوتے ہیں اور جو لوگ جو یہ یوں ڈپریشن فیل کر رہے ہوتے ہیں نا, ایکچولی میں نے ان میں دیکھا کہ کچھ حق پہ بھی ہوتے ہیں اور وہ اپنے کام میں بہت ایفیشینٹ ہیں لیکن ان سے تعریفیں نہیں ہوتی, وہ اپنے باس کی تعریفیں نہیں کر رہے ہوتے اور وہاں جا کے پرابلم آ جاتا ہے کہ باس کو لگتا ہے کہ جی یہ تو کچھ صحیح نہیں ہے, اس کو یہاں سے ہٹ جانا چاہیے, یہ کچھ اپنے آپ کو سمجھتا ہے اور اس کو تو ایک سائڈ پہ کر دو نا. یہ وہی والی بات ہو گئی جو عائشہ کالر نے کی تھی کہ آئی ڈو ناٹ گیو اے اسپیس ٹو اینی ون, بلنٹلی میں رسپانس کرتی ہوں. تو وہ سامنے والا پھر اس کو لے لیتا ہے کسی اور انداز میں کہ آئیدر روڈ ہے یا یہاں پہ دال نہیں گلے گی یا یہ تو پروفیشنل ہے یا پتہ نہیں فلاں. تو میں چاہوں گی ڈاکٹر شبانہ آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. میرا لنک ڈراپ ہو گیا تھا, میں ابھی آئی. جی مجھے پتہ نہیں جی کیا بات. مجھے یہ بتائیں, ہمیں کالر ایڈ کرتے پھر میں آپ کی طرف آؤں گی دوبارہ. جی السلام علیکم. جی کال ڈراپ ہو گئی. جی ڈاکٹر شبانہ میں بھی آپ سے چاہوں گی کہ ابھی پریویسلی جو کال آئی تھی, ایک صاحب ہے جو کہ لیڈنگ پوزیشن پہ ہیں لیکن وہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں, ان کو یہ لگتا ہے شاید کہ ہز بینگ ہینڈسم اینڈ گڈ لکنگ اور لیڈنگ پوزیشن پر ہونے کے وجہ سے جو باقی اتھارٹیز ہیں وہ ان سے جیلس ہوتی ہیں, ان کے لیے پرابلم ہے پروفیشنل فیلڈ پہ اور وہ اس کی وجہ سے ڈپریشن کا شکار ہے. آپ اس حوالے سے کیا کہیں گی؟ ہینڈسم ہونے کی وجہ ہینڈسم بھی سے ہیں, وہ ہینڈسم بھی ہیں. I'm just laughing. اچھا دیکھیں, کام پہ نا آپ نے ہمیشہ اپنے بیٹلز چوز کرنے ہوتے ہیں. آپ کو یہ ایسے آ رہے ہیں بہت زیادہ کانفلکٹس ہیں نا, آپ کے بیٹلز آ رہے ہیں, آپ کو کوئی جو ہے آپ کے پیچھے پڑا ہوا ہے, آپ کو مائکرو مینج کر رہا ہے, آپ کو نیگیٹو بلی کر رہا ہے سارا, تو یو ہیو ٹو پک اینڈ چوز یور بیٹلز. 90% جو پیٹی باتیں ہوں گی جو آپ کے لیے اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے, آپ نے ان کو ٹوٹل اگنور کرنا ہے. اور باقی جو 10% جو کہ آفس کی پروڈکٹیوٹی کے اوپر کام کر رہی ہے, وہ جب آپ کی میٹنگز کے اندر آپ کا اوپینین مانگا جاتا ہے, آپ نے اپنا ویلیو دکھانا ہے کہ یو نو یور ورک, یو آر ورتھ اٹ. اپنی ورتھ اینڈ ویلیو جب آپ دکھائیں گے نا تھرو یور پروفیشنل اوپینینس, تو جو آپ کے اوپر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, جو آپ کے باس ہیں, وہ بڑے اسمارٹ لوگ ہوتے ہیں. وہ باس اس لیے ہوتے ہیں کہ ہو سکتا ہے ان کا اتنا زیادہ کنیکشن نہیں ہے, جو آپ کا امیڈیٹ باس ہے جو 2-3 لیول نیچے ہے, وہ بات ہی نہیں اوپر پہنچانے دے رہا, یا جو آپ کے ساتھ والے ایکول اتھارٹی میں ہیں وہ اوپر تک بات نہیں پہنچانے دے رہے. اس کی وجہ سے کہیں آپ نیچے دب رہے ہیں, ڈپریشن ہو رہا ہے. اگر آپ ایچ آر کے پاس جائیں گے تو ایچ آر بھی آپ کی اتنی مدد نہیں کرے گا, بیکاز دے آر مینٹ ٹو سیو دا انٹرسٹ آف دا کمپنی. اب ڈپینڈ کرتا ہے کہ ایک چھوٹا ماحول ہے آپ کا کام کا یا بہت بڑی آرگنائزیشن ہے. آپ نے اپنی ورتھ کو پروو کرنا ہے بائی
choosing your battles. آپ نے دکھانا ہے کہ میرا یہ اوپینین, میرا یہ کام, میرا یہ آئیڈیا, کریٹیوٹی آپ نے شو کرنا ہے, اور اس چانس کا اور اس اپرچونٹی کا منتظر رہنا ہے کہ کہاں پہ میں اپنے سے بڑے جو ڈیسیجن میکرز ہیں ان کو دکھا سکوں کہ میری ورتھ کیا ہے. اور آپ نے ان سب کو بائی پاس کر دینا ہے جو کہ آپ کے لیول پہ یا امیڈیٹ آپ کا باس ہے, بڑا باس نہیں ہے, آپ کو اس تک پہنچنے نہیں دے رہا. آپ نے بڑا پولیٹیکلی پنگا بالکل نہیں لینا. آپ نے جو ہے ڈاکیومنٹ چیزیں کرنی ہیں ای میلز کے اندر ساری چیزیں, تاکہ جب آپ ٹیبل پہ اپنی ورتھ اینڈ ویلیو لے کر آ رہے ہیں تو اوپر تک والے لوگوں کو پتا چلے گا کہ آپ کی جو ہے وہ آپ ایکسپرٹ ہیں اور آپ کی ویلیو. تو میں آپ کو یہ کہہ رہی تھی کہ آپ نے یہ ساری اپنی بیٹلز کو پک اینڈ چوز کر کے پھر جو آپ کے جو امیڈیٹ لوگ ہیں ان سے آپ نے پنگا ہی نہیں لینا, اور کبھی بھی کسی گروپ کا حصہ تو بننا ہی نہیں ہے. آپ نے ہمیشہ کرٹیس اینڈ پروفیشنل رہنا ہے, بٹ ڈو ناٹ بیکم اے پارٹ آف دا گروپ. اپنی انڈیویجوالٹی کو آپ نے الگ سے رکھنا ہے. اور پھر ابھی کوئی بہت پہلے بھی بہت کہہ رہی تھی شکریہ. کہ جب آپ ہر چیز کر کے دیکھ لیتے ہیں, آپ کو پتا ہے کہ آپ کا ویلیو سیٹ بہت زیادہ ہے, تو آپ کو پھر ریڈی رہنا چاہیے. ضروری نہیں کہ سیکنڈ جاب ڈھونڈنے, لیکن کم از کم ایکسٹرا کورسز کر کے اپنی ایکسٹرا ویلیو کو انکریز کر کے اور ایجوکیشن یا کوئی ایسی چیزیں اپنا سی وی اسٹرانگ کرتے رہنا چاہیے کہ اگر آپ کا اس بات تک آ گئی نا کہ اتنا ٹاکسک ماحول ہو گیا کہ یو جسٹ کین ناٹ ڈیل ود دس پیپل, کیونکہ زندگی آپ کو ایک ہی ملی ہے. آپ نے کام کے اسٹریس میں نہیں تو اب ڈپریشن اور انزائٹی کو اپنے گھر میں لے آنا, چونکہ وہ ریفلیکٹ ہوگا آپ کی پرسنل لائف میں بھی. تو آپ نے پھر آہستہ آہستہ اس ڈائریکشن کی طرف سوچنا شروع کر دینا ہے کہ اگر یہی لاسٹ ریزورٹ ہوا تو میرا سی وی اتنا اسٹرانگ ہو کہ اس سے بھی بہتر ایڈ کرتے رہیں اپنی ایجوکیشن کو, تاکہ آپ کو اس سے بھی بہتر جاب مل سکے. بہت شکریہ آپ کا.